ہمارے سانس کا نظام جو ہے یہ بڑا اہمیت رکھتا ہے، اور اس میں ایک لفظ یوز ہوتا ہے بلغم، جو کھانسی کے ذریعے باہر نکلتا ہے۔ نارمل طور پر بلغم بری چیز نہیں ہے، یہ ہمارے ڈیفنس سسٹم کے لیے بہت اہمیت کا حامل ہے، لیکن اگر یہ ضرورت سے زیادہ ہو جائے تو یہ مختلف مسائل پیدا کر سکتا ہے۔ بلغم کو جانچنے کے لیے مختلف کلر بھی ہوتے ہیں، میں لیکن آپ کو بیسک چیزیں بتاؤں گا، پھر میں آپ کو ایک گھریلو ریمیڈی بتاؤں گا، اگر آپ اس کو استعمال کریں تو آپ بہت جلد بہتری آ سکتی ہے۔ اچھا، اب بات کرتے ہیں بلغم۔ بلغم ایک ایسی چیز ہے کہ جو، جیسے کہ میں نے بتایا ہے، نظام ہمارا جو ڈیفنس سسٹم ہے اس میں بڑا اہم رول ہے اس کے ہونے کا۔ اگر یہ ضرورت سے زیادہ ہو تو یہ مختلف چیزوں کی تنگی کو ظاہر کرتی ہے، جس میں سانس کا پھولنا، کھانسی ضرورت سے زیادہ آنا، کھانستے ہوئے گلے میں درد ہونا، اور اس کے ساتھ پھیپھڑوں میں کھڑ کھڑ کی آواز کا آنا، کبھی ناک کا بند ہو جانا، کبھی سر کا بھاری ہو جانا۔ اگر اس قسم کے مسائل کا سامنا ہے تو آپ کو اس کے حل کی بھی ضرورت کرنی پڑے گی۔ عام طور پر دیکھا گیا ہے کہ اگر آپ مناسب پرہیز کریں اور اپنی غذاؤں میں ان چیزوں کا استعمال نہ کریں جو بلغم کو بڑھاتے ہیں، تو آپ بہت حد تک بہتر ہو سکتے ہیں۔ لیکن کبھی کبھار ہو جاتا ہے انسان سے بے احتیاطی، تو جس کی وجہ سے اس کی تکلیف میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ عام طور پر میں اب بات کرتا ہوں کہ وہ کون سی چیزیں اگر آپ اس کا ڈیلی بیس پہ استعمال کریں تو آپ اس میں کمی لا سکتے ہیں۔ اس میں سب سے ضروری ہے مناسب پینے والا ٹھنڈا پانی، ضرورت سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ ایک تو اس کی مقدار بڑھا دیں، پانی کا استعمال زیادہ کریں، اور بلغم کا ایک مین کاز یہ بھی ہوتا ہے کہ الرجی۔ اگر کسی کو الرجی ہے، یہ بہت وسیع ٹرم ہے الرجی، یہ کسی بھی جسم کے کسی بھی حصے میں ہو سکتی ہے۔ عام طور پر یہ جو ریشے کا ہونا یہ بھی الرجی کو ظاہر کرتا ہے۔ جس چیز سے الرجی ہوتی ہے کوشش کریں کہ آپ اس سے دور رہیں۔ اور دوسرے نمبر پر میں بات کروں گا، پہلے نمبر پر پانی کا استعمال، دوسرے نمبر پر بھاپ۔ اگر آپ بھاپ لیتے ہیں، یہ بھی بلغم کو کم کرنے میں بہت اچھا رول ادا کرتا ہے۔ اسی طرح ایک تیسری ریمیڈی ہے جو آپ کو گھر میں ہی آسانی سے مل جائے گی۔ آدھا چمچ ادرک کا رس، 1 چمچ شہد اور 1 چٹکی کالی مرچ، ان سب کو مکس کر لیں، اور یہ آپ چاٹ بھی سکتے ہیں، یہ تھوڑے سے نیم گرم پانی میں ڈال کر استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اس کو ڈیلی بیس پہ استعمال کریں گے، یہ بھی آپ کے بلغم کو کم کرنے میں، آپ کے سانس کے سسٹم کو بہتر کرنے میں بہت معاون ہوتی ہے۔ اگر آپ کو کسی ٹاپک پہ مجھ سے پوچھنا ہے تو آپ کمنٹس میں بتائیں، اور یہ بھی بتائیں کہ بلغم کس کس کو رہتی ہے اور اس کا کیا حل آپ کر رہے ہیں۔ اور آج میری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو دبائیں۔ اللہ